फिजा मूवीज़ हैदराबाद की जानिब से हम थर के दौरे पर निकले हुए हैं, जहाँ बहुत सारे ऐसे यादगार मकामात हैं तारीखी, जिनके व्लॉग्स बना रहे हैं हम। इस वक्त हम मौजूद हैं मारवी के कुएं पे। ये असल में नाम है मार-ई और ये हिंदू खातून हैं। इनके बाप का नाम है पालनी और इनकी वालदा का नाम है काकी मादोई। इनके मंगेतर का नाम था खेत, और जो अमर सुमरों को यहाँ पर लेकर आया था इसको उठाने के लिए, इस कुएं से उसको उठाया गया था, उसका नाम था फोग। और तारीखों में ये आता है कि सुमरा कौम ने उस वक्त तक इस्लाम कबूल नहीं किया था और अमर सुमरो और मारी दोनों हिंदू ही थे, क्योंकि काकी मादोई या काका पालनी जो है वो मुसलमान नाम नहीं है, वो हिंदू नाम है। बाकी इस व्लॉग की तफसील हम आपको आगे मज़ीद दे रहे हैं। उमर मारवी सिंध की वो कदीम लोक दास्तान है जिसका तज़किरा सबसे पहले मीर ताहिर ने 1621 में अपनी तसनीफ़ तारीख़ ताहिरी में तहरीर किया। उनके बाद 1767 में ये तज़किरा मीर अली शेर खान ठटवी ने अपनी तसनीफ़ तोहफ़तुल कराम में तहरीर किया। शाह इनायत सिंध के वो पहले शायर हैं जिन्होंने इस लोक दास्तान को अपनी शायरी में बयान किया। उनके बाद ही सिंध के सदाहयात शायर शाह अब्दुल लतीफ़ भिटराई रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी शायरी में इस लोक दास्तान को बयान किया, और उसके बाद ही ये कदीम लोक दास्तान ज़ुबान ज़द आम हुई। इस कदीम लोक दास्तान का वाक़या कुछ इस तरह बयान किया गया है कि थरपार करके मौजूदा इलाका भालवा, जिसे कदीम दौर में मलीर पुकारा जाता था, उस इलाका के रिहायशी पालनी नामी शख्स की बेटी मारवी बड़ी हसीन और जमील लड़की थी, जिसकी माँ का नाम मादोई था। पालनी ने अपनी बेटी का रिश्ता खेत सीन नामी नौजवान से तय कर दिया था। पालनी की कुछ ज़रई ज़मीन भी थी जिस पर फोग नामी शख्स किसान था। एक रोज़ फोग ने पालनी से उसकी बेटी मारवी का रिश्ता मांगा, तो पालनी ने उसे जवाब दिया कि मैं अपनी बेटी का रिश्ता खेत सीन से तय कर चुका हूँ। रिश्ते से इनकार के बाद फोग के दिल में शैतानियत का जज्बा बेदार हुआ और वो हाकिम वक्त उमर सुमरों के पास उमरकोट जा पहुंचा। उमर सुमरों के पास पहुंचकर उसने मारवी के हुस्न जमाल की ऐसी दास्तानें बयान की कि हाकिम वक्त उमर सुमरो बगैर देखे ही मारवी पर फिदा होने लगा। फिर वो मारवी को देखने के लिए फोग के हमरा मलीर रवाना हुआ। जिस वक्त ये लोग मलीर पहुंचे उस वक्त मारवी कुएं से पानी भर रही थी। उमर सुमरो ने उसी वक्त मारवी को कुएं से जबरदस्ती उठाया और उमरकोट ले आया। उमरकोट पहुंचकर उमर सुमरो ने मारवी को शाही महल में रखा और उससे राजी करने के जतन करने लगा। उमर सुमरो को ये जतन करते हुए कई रोज गुजर गए, लेकिन उस पारसा लड़की ने उमर सुमरो को अपने करीब तक नहीं आने दिया। कई रोज की कोशिशों के बाद जब हाकिम वक्त उमर सुमरो बिल्कुल ही आजिज आ गया तो उसने मारवी को अपने शाही महल में ही कैद कर दिया। मौरखीन लिखते हैं कि मारवी 1 साल तक हाकिम सिंध उमर सुमरो के महल में कैद रही, लेकिन उस 1 साल के अरसे में उसने कपड़े तक नहीं बदले और वो पूरा 1 साल उसी बोसीदा लिबास में मलबूस रही। कैद के आखिरी अरसे में मारवी ने खाना पीना भी तर्क कर दिया, जिसकी वजह से उसकी हालत इंतहाई गैर होने लगी। बिल आखिर हाकिम वक्त उमर सुमरो को मारवी की इस हालत पर रहम आ ही गया और उसने मारवी को अपनी बहन का दर्जा देते हुए उसके वालिद पालनी को ये पैगाम भेजा कि मारवी मेरे पास आपकी अमानत है और आप आकर इस नेक व पारसा लड़की को वापस ले जाए। हाकिम वक्त का ये पैगाम मिलने के बाद ही पालनी उमरकोट जाकर अपनी बेटी मारवी को मलीर वापस लेकर आया और जल्द ही मारवी को खेत सीन से ब्याह दिया गया। खेत सीन मारवी के बारे में बदगुमानी का शिकार था, जिसकी वजह से उनके दरमियान कशीदगी मौजूद रहती थी और वो मारवी को बदचलनी के ताने देता रहता था। ये बात आहिस्ता आहिस्ता पहले मलीर और उसके बाद थरपार करके दूसरे इलाका जात में भी मशहूर होते होते उमर सुमरो तक भी जा पहुंची।
حاکم وقت عمر سمرو نے اس بات کو اپنی بدنامی تصور کیا اور غصے میں آ کر لشکر لے کر ملیر پر حملہ کرنے کے لیے جا پہنچا۔ ملیر کے رہائشیوں کو جب اس لشکر کے آنے کا پتہ چلا تو وہ انتہائی خوف میں مبتلا ہوئے، لیکن جب لشکر پہنچا تو ماروی خود گھر سے نکل کر عمر سمرو کے مقابل آ کھڑی ہوئی اور حاکم وقت سے مخاطب ہو کر کہنے لگی کہ تم نے پہلے اس گاؤں سے مجھے زبردستی اٹھایا اور اب اس گاؤں پر حملہ کرنے کے لیے لشکر لے کر آ گئے ہو۔ تمہیں ایسا کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے۔ عمر سمرو نے جواب دیا کہ اس گاؤں کے لوگ میری بدنامی کا باعث بن رہے ہیں۔ ماروی نے بغیر کسی توقف کے کہا کہ اس بات کے قصوروار بھی تو تم خود ہی ہو، نہ تم ایسا کبھی عمل سر انجام دیتے اور نہ ہی بدنام ہوتے۔ ماروی کا یہ جواب سن کر حاکم وقت عمر سمرو نے سر جھکا لیا اور پھر لشکر کو واپس روانہ ہو جانے کا حکم دے دیا۔ لشکر کے روانہ ہو جانے کے بعد وہ خود اکیلا کھیت سین اور ملیر کے باشندوں کو قسمیں کھا کر یہ یقین دلانے لگا کہ ماروی نیک اور پارسا ہونے کے ساتھ ساتھ میری بہن ہے۔ کھیت سین اور گاؤں والوں نے اسے جواب دیا کہ اگر تم اپنی بات میں سچے ہو تو تمہیں ہندو دھرم کی رسموں کے مطابق پریکشا دینی ہوگی۔ جب عمر سمرو نے ان کی یہ شرط مان لی تو ہندو دھرم کی رسم کے مطابق لکڑیوں کا ایک بہت بڑا الاؤ جلایا گیا، جس میں لکڑیوں کے ساتھ لوہے کی ایک سلاخ بھی ڈال دی گئی۔ جب آگ بھڑک کر انگارے بن گئی اور لوہے کی سلاخ تپ کر سرخ ہو گئی تو اس سلاخ کو ماروی نے اپنے ہاتھوں میں تھام لیا اور عمر سمرو آگ کے اس بھڑکتے ہوئے الاؤ میں داخل ہو گیا۔ نہ آگ میں تپ کر سرخ ہونے والی لوہے کی سلاخ نے ماروی کے ہاتھوں کو جلایا اور نہ ہی آگ کے بھڑکتے ہوئے شعلوں نے عمر سمرو کو کوئی گزن پہنچائی۔ یہ ماجرا دیکھ کر جملہ لوگوں کو ان دونوں کی پاک دامنی پر یقین آ گیا اور پھر ماروی کی زندگی سکون سے گزرنے لگی۔ جب شہابلتی بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ نے اس قدیم ترین لوک داستان کو اپنی شاعری میں مفصل انداز میں بیان کیا تو اس کے بعد ہی یہ قدیم لوک داستان زدِ زبان عام ہوئی۔ شاہ عبد اللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ کی پیدائش 1689 اور وفات یا رحلت 1752 عیسوی میں ہوئی۔ ظاہر ہے کہ انہوں نے اس قدیم لوک داستان کو اپنی شاعری میں 1700 عیسوی کے بعد والے عرصے میں ہی بیان کیا ہوگا۔ اس لوک داستان کا پہلا تحریری تذکرہ میر طاہر نے اپنی تصنیف تاریخ طاہری میں 1621 میں کیا۔ میر علی شیر کانہ ٹھٹوی نے اپنی تصنیف تحفۃ الکرام میں لکھا ہے کہ عمر سمرو کی حکمرانی کا آغاز 1255 عیسوی سے ہوا۔ یہ تاریخی حوالہ جات ظاہر کرتے ہیں کہ یہ واقعہ 7 صدیوں سے بھی زیادہ قدیم ہے۔ کچھ مورخین نے یہ بھی لکھا ہے کہ اس دور تک سمرا قبیلہ نے اسلام قبول نہیں کیا تھا۔ دیگر چند تاریخی حقائق بھی اس بات پر دلالت کرتے ہیں کہ عمر اور ماروی دونوں ہی ہندو دھرم کے پیروکار تھے۔ جیسا کہ ماروی کا اصل نام ماروی نہیں بلکہ مارئی، اس کے والد کا نام پالنی، والدہ کا نام مادوئی اور شوہر کا نام کھیت سین تھا، جو کہ جملہ ہندو نام ہے۔ اور عمر اور ماروی لوگوں کو اپنی پاک دامنی کا یقین دلانے کے لیے ہندو دھرم کی رسم کے مطابق پریکشا دیتے ہوئے دہکتی ہوئی آگ میں داخل ہوئے تھے۔ اس کے علاوہ جسے ہم عمر کوچ پکارتے ہیں،
اسے شاہ عبد اللطیف بٹرائی رحمۃ اللہ نے اپنی شاعری میں عمر کوٹ نہیں بلکہ امر کوٹ بیان کیا ہے، جس سے یہ غالب امکان ظاہر کیا جا سکتا ہے کہ اس دور کے حاکم وقت کا نام عمر نہیں بلکہ امر سمرو ہو، کیونکہ کچھ مورخین یہ تحریر کر چکے ہیں کہ اس زمانے تک سمرا قبائل نے اسلام قبول نہیں کیا تھا۔ شاہ عبد اللطیف بٹرائی رحمۃ اللہ نے اپنی شاعری میں اس قدیم لوک داستان کو مفصل انداز میں بیان کیا ہے۔ اس وقت بھالوا کے علاقے میں وہ کنواں لوگوں کی توجہ کا مرکز ہے جس کنویں سے ماروی کو اٹھایا گیا تھا۔ شاہ عبد اللطیف بٹرائی رحمۃ اللہ علیہ کی شاعری سندھی زبان میں ہے۔ معروف شاعر شیخ ایاز نے شاہ عبد اللطیف بٹرائی کی شاعری کا اردو زبان میں ترجمہ کیا ہے، جن میں سے چند منتخب اشعار ہم یہاں بیان کر رہے ہیں۔ میں روزے آفرینش سے ہی پیارے، سمجھتی ہوں محبت کے اشارے، یہ لطف خاص اس جہد بقا میں، مجھے بخشے گئے تیرے سہارے۔ نہ روشن مشعل شمس و قمر تھی، نہ فکر امتیاز خیر و شر تھی، نہ تھا کچھ ما سوائے نور وحدت، صدائے کن فکاں جانے کدھر تھی، مگر اس عالم لاہوت میں بھی میں اس روح ازل سے بہرور تھی۔ ازل میں جب ہوئی تعظیم آدم، ہوا پیدا یہ رنگا رنگ عالم، رضائے خالق و ارض و سما نے کیا مارو کو میرے دل کا محرم۔ کیا ہے قید میرے جسم و جاں کو، ابس اے سومرا سردار تو نے، نہ جانے کیوں ہے یہ ایذا رسانی، دیے کیوں روح کو آزار تو نے، ازل سے ہی میرے دل کو ودیعت، ہوئی ہے پیارے مارو کی محبت۔ میرے درد آشنا مارو ہیں تھر میں، مگر میں قید ہوں اس بام و در میں، نہ تھا معلوم اے امر مشیت کہ ایک ایسی بھی منزل ہے سفر میں، کسے انکار تسلیم و رضا سے، وہی ہوگا جو قسمت میں لکھا ہے۔ رہائی کا نہیں امکان کوئی، کسے معلوم کب تک یہ سزا ہے، مٹا سکتا نہیں کوئی اسے جو اسیروں کے مقدر میں لکھا ہے۔ عمر سے تھر کے چروائے ہیں آری، خدا جانے ملے کب رستگاری۔ جگر جورو جفا سے خون چکا ہے، تو جوئے اشک آنکھوں سے رواں ہے۔ یہ قید الماء قید ظاہری ہے، میرا دل تھا جہاں پہلے وہاں ہے، مجھے اہل وطن سے پھر ملائے، نہ جانے کب خدا وہ دن دکھائے۔ مٹا دو یہ در و دیوار زنداں، جلا کر خاک کر دو قصر و ایواں، وہی ہے میرے درد دل کا درماں، جہاں رہتے ہیں وہ نادار دہقاں، میرے قلب و نظر میں بس گئے ہیں وہ ہنستے کھیلتے اہل بیاباں، مجھے اے کاش اس پیارے وطن میں بہا لے جائیں یہ اشکوں کے طوفان۔ لکھے تھے میری قسمت میں ازل سے، یہ قید و بند یہ کاخ اسیری، مگر منسوب ہے ان ماروؤں سے بہر صورت میری روشن ضمیری، میرے حق میں رگو جاں سے بھی بڑھ کر پوہارے خوبرو کی دل پذیری، رہا کر دے مجھے اے تھر کے راجا، ابس ہے یہ عذاب سخت گیری، کہاں کنجے قفس میں پھڑ پھڑانا، کہاں اہل چمن کی ہم سفیری۔
सहज सुमा आवकिया सहज सुमा आवकिया सहज सुमा आवकिया सहज सुमा मुझा मारो वड़ा पधरे पट सुवन मुझा सांगेड़ा पधरे पट सुवन खायन कांग कुता झूठा जामे बतन महजन ते तरह तामे अतन खायन कांग कुता झूठा जामे बतन आओ के लूण चका आओ के लूण चका आओ के लूण चका आओ के लूण चका मुझा मारो वड़ा रोजा रोज रखन मुझा सांगेड़ा रोजा रोज रखन